انم بے شک جہنم جہنم کانت ہے مرصادہ ایک گھات للطاغین سرکشوں کے لیے مآبا ٹھکانہ لابثین ہمیشہ رہنے والے ہیں فیہا اس میں احقابا مدتوں لا یذوقون نہ وہ چکھیں گے فیہا اس میں بردن کوئی ٹھنڈک ولا اور نہ شرابا کوئی پینے کی چیز الا مگر حمیمن کھولتا پانی وغساقا اور بہتی پیپ جزاءً بدلہ ہے وفاقا پورا پورا انہم بے شک وہ کانو تھے وہ لا یرجون نہ وہ امید رکھتے حساباً حساب کی وکذبوا اور انہوں نے جھٹلایا بآیاتنا ہماری آیات کو کذابا بہت جھٹلانا وکلا اور ہر شیء ان چیز کو احصیناہ شمار کر رکھا ہے ہم نے اسے کتابا ایک کتاب میں فذوقوا پس چکھو فلن پس ہرگز نہ نزیدکم ہم زیادہ دیں گے تمہیں الا مگر عذابا عذاب ان بے شک للمتقین متقی لوگوں کے لیے مفازا کامیابی ہے حدائق باغات و اعنابا اور انگور ہیں و کوائبا اور ابری چھاتیوں والیاں اطرابا ہم عمر و کأسن اور جام دہاقا چھلکتے ہوئے لا یسمعون نہ وہ سنیں گے فیہا اس میں لغون کوئی لغ ولا اور نہ کذابا کوئی جھوٹ جزاءً بدلہ ہے من ربکا آپ کے رب کی طرف سے عطاءً عطیہ حسابا کفایت کرنے والا کافی ربی جو رب ہے السماواتی آسمانوں والارضی اور زمین کا وما اور جو بینہما درمیان ہے ان دونوں کے الرحمن جو رحمان ہے لا یملکونا نہ وہ مالک ہوں گے منہ اس سے خطابا بات کرنے کے یوم جس دن یقوم کھڑے ہوں گے الروح روح الامین والملائکت اور فرشتے صفا صف در صف لا یتکلمونا نہ وہ کلام کر سکیں گے الا مگر من وہ جو اذن اجازت دے لہو اس کو الرحمن رحمان وقال اور وہ کہے صوابا بات درست ذالک یہ ہے الیوم دن الحق برحق فمن پس جو کوئی شاء چاہے اتخذ بنا لے الى ربه طرف اپنے رب کے مآبا ٹھکانا انا بے شک ہم انذرناکم ڈرا دیا ہے ہم نے تمہیں عذاباً عذاب سے قریبا قریب کے یوم جس دن ینظر دیکھے گا المرء انسان ما جو قدمت آگے بھیجا یداہ اس کے دونوں ہاتھوں نے ویقول اور کہے گا الکافر کافر یا لیتنی اے کاش کہ میں کنتو ہوتا میں ترابا مٹی